أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء فطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین، آج انشاءاللہ عز و جل سورۃ الانفطار پڑھیں گے اور آج انشاءاللہ اس کے شروع کریں گے. اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا، بیل آئیکن کو ضرور دبا دیجئے گا تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. آن لائن قرآن پاک پڑھنے کے لیے اسکرین میں دیے گئے نمبر پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں. قرآن پاک کی تعلیم آن لائن ون بائی ون کلاس لی جاتی ہے اور قرآن مجید کی تعلیم میں شعبہ حفظ، شعبہ ناظرہ اور شعبہ قاعدہ میں بہترین انداز میں تجوید کے ساتھ قرآن پاک کی تعلیم دی جاتی ہے. آئیے شروع کرتے ہیں، اسپیلنگ کریں گے. حمزہ زیر ای، ذال سید زبر ذس ایدس سید زبر سا ایدس سا میم علی زبر ما ایدس سمام. حمزہ نون پیش ان ایدس سمام إذا السماء فا زبر فا طو زبر طو فطو رو تا زبر رد فطرت. إذا السماء فطرت واو زبر و همزة زیر ای و ای ذل لام زبر ذل و ای ذل کاف زبر کا واو الف زبر و کاو کاف زیر کی کاو کی با نون پیش بن كواكب وإذا الكواكب تا زبر تا ثا زبر ثا تثا را تا زبر رد تثرد. وإذا الكواكب تثرت واو زبر و همزة زير إي و إي ذال لام زبر ذل و إي ذل با زير بي حا ألي زبر حا بي حا رو بيش رو بحار
وإذا البحار ف جي بيش فج جي زير جي فج ر ت زبرت فجرت وإذا البحار فجرت واو زبر و همزة زيد إي وإي ذال لام زبر ذل وإذا القاف بيش قو با واو بيش بو قبو روح بيش رو قبور وإذا القبور با عين بيش بوع ثا ذيرسي بوعثي را تا زبرت بوعثيرت وإذا القبور بوعثيرت عين زبر ع لام زلي علي ميم تا زبرمت علمت نون فا زبرنف سين ميم دو بيش سم نفس علمت نفس ميم ألف زبر ما علمت نفس ما قاف دال زبر قد دال زبر د قد ميم تاء زبر مد قدمت علمت نفس ما قدمت واو زبر و همزة خاء زبر أخ وأخ خاء زبر خاء وأخ را تاء زبرت وأخرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. آئیے مکمل پڑھ لیتے ہیں. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت صدق الله العظيم. ناظرین آج ہم نے سورۃ الانفطار آیت نمبر 5 تک مکمل کر لیے. کل انشاءاللہ عزوجل اس کے آگے لے کر حاضر ہوں گے. ناظرین اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, بیل آئیکن کو ضرور دبا دیجیے گا, اور آن لائن قرآن پاک پڑھنے کے لیے اسکرین میں دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. آن لائن قرآن پاک میں قرآن پاک شعبہ حفظ, شعبہ ناظرہ اور شعبہ قاعدہ میں تجوید کے ساتھ قرآن پاک کی تعلیم دی جاتی ہے. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.